شروع میں بڑی اچھی بات کی سید الرحمان خان صاحب نے کہ جو یہ سعادت ہے یہ اپنا کمال نہیں ہوتا جس پہ اللہ رحمت کرتا ہے اس کے گھر میں ہی حضور کے ذکر کی محفل سجتی ہے وہ ایک پنجابی دا لائن ہے اپنا کوئی کمال نہیں رب دی سو سائیاں آپ ہی رنگ چڑھائے گئے یہ ان کا کرم ہے ان کا کرم پھر ان کا کرم ہے ان کے کرم کی بات نہ پوچھو تو میں پوری فیملی کو حفیظ صاحب کو اور حبیب خان صاحب کو اور رحمان خان صاحب کو شریف خان صاحب کو پوری فیملی زوان خان صاحب دل کی عطا کے طرح سے چھوٹے بچے فضل رحمان خان عباس خان اور کنگ خان اور عظام خان یہ سارے پورے ماشاءاللہ اور اس نے آج بڑا اچھا میڈلے کلام آپ نے دیکھا کہ سارے کلاموں کو ملا کر اس نے پڑھا ہے تو جیسے ہمارے محترم علامہ صاحب آفتاب احمد گنجی صاحب فرما رہے تھے کہ لوگ کہتے ہیں اور میں نے یہ تو ابھی انہوں نے بہت پیاری بات فرمائی ہے میں نے جب نعت شروع کی تھی تو تب سے لوگ کہتے ہیں بلکہ کہنے والے اب نظر نہیں آتے ہیں تو ہم پھر بھی ادھر ہی ہیں مسئلہ یہ ہے کہ اگر آپ کا عمل ٹھیک ہے انہوں نے ایک مثال دی علامہ صاحب نے وہ بابا جی نہ ان کے پاس کوئی موبائل تھا نہ کوئی ایسا سسٹم تھا نہ کبھی واٹس ایپ سوچے بھی ہوگا کہ ذرا کھولو لیکن پوری دنیا بلکہ حضور در تے کوئی بندہ انہوں نے ویڈیو بنا رہا ہے تو لا رہا ہے تو پوری دنیا نے پتہ لگ گیا کوئی بلوچستان چو حضور دا غلام ہے تو ایک کرم نوازی کی جانے ہے یہ دے چکنا کوئی کمال نہیں جے تسی رائٹ دے ہو تسی صحیح کام کر رہے ہو پھر پرواہ نہیں کرنی چاہیے تسی لگے رہو وہ آپ پہ ادھر پتہ پتہ کر کے کہے گا میں غلطی جیسی ہوں تسی جیسے صحیح کام کر رہے ہو صحیح سلسلہ چل رہے ہیں تو وہ کرنا چاہیے خاصا ماشاءاللہ بڑے شوق نہ محبت نہ یہ سارے حضور دیا محفلہ کا انعقاد کر دینے آج انہوں نے فیملی چوی وہ دیا سرات نظر آ دینے سارے بھی آ دینے کہ ماشاءاللہ چھوٹ چھوٹے بچے بھی اے نہیں کہہ رہا ہوں محفل ہوئی ہے میں کہہ رہا ہوں محفل ہوئی ہے میں نے ویڈیو بنا بنا کے لائیو کر کر کے میں وہ خاندے رہنے ہیں اے حضور دی اناتاں لگیاں نے اے بچے پڑھ رہے ہیں یہ رونک لگی رہتی ہے ماشاءاللہ اللہ کا اچھا تو میں بہت مبارک بات پیش کر رہا ہوں پوری فیملی ہوں اور بالخصوص سارے بہت پیارے بھائی علی عباس بھٹا صاحب جنہ دی بڑی محنت ہے بڑی سٹرگل ہے اسی چلے بھی جانے ہیں واپس سے پیچھے پہ ماشاءاللہ سارا رابطہ بھی سب نال محبت پیار اور خلوص نہ اور حقیقت گل ہے کہ انہاں دی بڑی محنت ہے انہاں دی بڑی کاوش ہے اور یہ سارا سلسلہ پوسٹر وغیرہ بڑے بڑے خوبصورت کہ علی بھائی ماشاءاللہ بڑی محنت کر دے میں اللہ تعالیٰ انہاں نوں ایہدا بہترین اجر عطا کرے اور علی بھائی دی بھی کوشش ہوندی ہے حضور دا کوئی بھی غلام ہوے اودی توڑنا کوشش نہیں ہوندی جوڑنا کوشش ہوندی ہے اللہ تعالیٰ سانوں آپس جیسے طرح جوڑے راجہ عمران صاحب ماشاءاللہ یہ ساڈے بھائی نے انہاں دے بھائی نے نعت خاں بھی بڑے اچھے سونی حضور دی نعت پڑھن والے انہاں دی بھی محبت پیار ماشاءاللہ ساڈے نال شامل حال رہندا ہے اللہ تعالیٰ انہاں نوں بھی سلامتی عطا فرمائے نامدار صاحب اپنی ڈیوٹی دتی ہے نقابت دے حوالے نال اللہ تعالیٰ انہاں دی ایک کاوش کوشش جد تک زندگی ہے اللہ تعالیٰ یہ سلسلہ جاری رہے علامہ زہید صاحب ماشاءاللہ شریف فرما نے یعنی تلاوت فرمائی علامہ دریس صاحب شریف فرما نے علامہ حضرت علامہ مولانا تنویر صاحب شریف فرما نے حضرت علامہ مولانا نفیس صاحب حضرت علامہ مولانا آفتاب راجہ صاحب یہ ساری ہستیاں اللہ تعالیٰ انہا علماء کرام کو سلامت رکھے اور انہا دا سایہ ساڑھے سیوات سلامت رکھے اور سامنوں میں دل نال انہاں دی رسپیکٹ کرن دی اللہ توفیق عطا فرمائے اسلام یاسر ماشاءاللہ
نشان انہاں دا وی پیار محبت ساڈے نال رہندا ہے اللہ تعالی انہاں نوں وی میرے بڑے پیارے بھائی پاکستان محمد علی ناصر صاحب انہاں دے والد صاحب دا ساڈی ملاقات ہوئی اور ایسا پیار دا سلسلہ بن گیا او وی اچھی نعت پڑھدے نے اور انہاں وی اگے انہاں نوں اچھی تعلیم دتی اے وی پڑھ لیندے نے لیکن ویسے پڑھدے نہیں لیکن سن سکدے نے اللہ تعالی انہاں نوں جناب سلامت رکھے اور انگلینڈ تو ساڈے جناب جو ماجد صاحب اور عمر صاحب ماشاءاللہ تشریف لائے تے جو بھی اج دی محفل چ محبت نال ذوق شوق نال تشریف لایا ہے اللہ تعالی سب دا نام اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے چودھری عابد حسین صاحب دیر تو قابی تشریف فرمانے جنہیں بھی احباب جنہاں دے میں نام نہیں بھی جانتا لیکن حضور سارے جانتے ہیں بس بچے نے پڑھیا سی نا اذان نے نہ مکھڑا نہ مکھڑے دا دل ویکھ دے میرے آقا جی ویکھن تے دل ویکھ جو محمد یاسر نقشبندی صاحب جی سنجے بھائی تے میں انشاءاللہ انہاں دے لسٹ اے او دے مطابق میں اپنا کلام انشاءاللہ پیش کر تے ساڈی کوشش اے ساڈے آٹھ ہو گئے نے کہ کم از کم گھنٹا بلکہ زیادہ سے زیادہ بھی گھنٹا ذہن چ میں رکھ لینا کیونکہ بعد چ پھر لنگر دا اہتمام بھی ہے تے یہ تے میرے ذہن جنہ ہونا کی یہ بات دی گل ہے پاری سجاد صاحب بھی ساڈے ماشاءاللہ آئے نے انشاءاللہ پھر تشریف لے آن گیا تے انہاں دے بھی ماشاءاللہ بڑی محبت تے پیار ہے اللہ تعالی اے نسبت تے پیار اے شوق اللہ ای سلامت رکھے مل کے محبت نال جڑیاں میری فرمائشاں نے انہاں کلاماں دے اشعار میں پیش کراں گا درود پاک اسی یقین نہ پڑھو اسی پڑھنے ہاں تے سرکار سن دے بلند ہو سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یا حبیب اللہ حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ بات ان پر جو چھوڑ دیتے ہیں بات ان پر جو چھوڑ دیتے ہیں دل شکستہ وہ جوڑ دیتے ہیں ان کے جود و کرم کا کیا کہنا لاکھ مانگو کروڑ دیتے ہیں سنت اولی کیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ خوش نصیبی نے میرا ساتھ دیا بچپن سے میرے ہونٹوں پہ حیا کا کسا نہ بچپن سے میں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ بنا ہوں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ بنا میں بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ بنا ہوں میں شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہوں میں شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہاں میں شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہوں نازا ہے میرے وقت پہ شاہان زمانہ نازا ہے میرے وقت پہ شاہان زمانہ کا سالی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا ہوں کا سالی دہلی سے پیمبر پہ کھڑا ہوں نئے شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہوں نئے شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہاں میں شاہ مدینہ کے گدا کا گدا ہوں زائر بھی ہوں حاجی بھی ہوں
الله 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 اللهم صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا علي وسيدتنا فاطمة وسيدتنا زينب وسيدنا حسن وسيدنا حسين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے پڑھئے اگر درود تو ملتا ثواب ہے بھیجے اگر سلام تو بھیجے اگر سلام تو آتا جواب ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سبحان الله وہ کمال حسن حضور کہ گمان نفس جہاں وہ بیان ہے جس
اس کا بیان نہیں وہ کمال اس حضور ہے وہ کمال حضور ہے وہ کمال اس حضور ہے اور وہی لامکان وہی لامکان مکین ہوئے صد عرش تخت نشین ہوئے اور وہ نبی ہے جس کے ہے یہ مکان وہ نبی ہے جس کے ہے یہ وہ نبی ہے جس کے ہے یہ مکان اور وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں وہ نبی ہے جس کے ہے یہ مکان وہ خدا ہے جس کا مکان نہیں کمال اس حضور ہے اور علی بھائی دا کیونکہ فرمائش کرنا بھی اینا دا پسندیدہ شیر بلکہ ساڈا سارے دا بھی ہونا چاہیے کرو تے فدا نہ بسے کوئی شے ملکو تو ملک
تجھ میں آیا نہیں وہ کمال حسن حضور ہے کرمت ہے اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا کرمت ہے اہل دول رضا پڑے اس بلا میں میری بلا میں قدا ہوں افرد کری اگر آپ چوک کے سارے کاری ہیں میں کہتا ہوں اپنے کریمت کا میرے کو کسی دی تریفہ نہیں ہوتی میں کہتا ہوں اپنے کریمت کا میں کہتا ہوں اپنے کریمت کا میرا دین پالا نا میں کرتا ہوں اپنے کریم کا میرا دین پارا نا نہیں وہ کمال حسن حضور ہے وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِي مِسَاهُ خُلِقْتَ مَرْقَرْ مِنْ كُلِّ غَيْرٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ وہ کمالِ حُسْنِ حُضُور شَتَانَ نَازِ رَازَ بَرَا سب شان تیرے وچ آیاں خاصا رمضان پائیاں وہ کمال حسن حضور ہے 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 کہ گمان دس جہاں نہیں یہی پھول تار سے دور ہے یہی شمع ہے تو وہ کمال اس حضور ہے ماشاءاللہ بڑا خوبصورت ماحول بنا ہے بڑا پیارا کلام کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا یہ ہم نے مل کے کہنا ہے نبی کی رحمت کا تر ہمیشہ ازان ٹریول آ رہے ہو تسی تے لے کے جاندے رہندے ہو مدینے دے غلاماں نوں حضور دے غلاماں نوں مدینے لے کے جاندے ہو تے تسی ویکھدے اوتھے جا کے اسی رہنمار خان اس لے کے وی کہہ رہے ہیں نبی کی رحمت کا تر ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا نبی کی رحمت ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا کرم سے آقا کے کام اپنا کرم سے آقا کام اپنا بنا ہوا ہے
فقیر جب سے بنا نبی کا فقیر جب سے بنا نبی کا مجھے نہیں ہے ڈر کسی کمی کا فقیر جب سے جو ہے وہ دایا ہاتھ اٹھائے فقیر جب سے بنا نبی کا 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 مجھے نہیں ہے ڈر کسی کمی کا ہے ان سے وابستہ میرا دامن ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے بھرا رہے گا ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے فقیر جب سے فقیر جب سے بنا نبی کا ہمیں نہیں ہے کسی کمی کا نانا کان محمد علی ناصر ہے ان سے وابستہ میرا دامن ہے ان سے وابستہ چھوڑی ماجد ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے ہے ان سے وابستہ میرا دامن بھرا ہوا ہے ہزار کوشش کرے زمانہ نہ ہم کو گمراہ کر سکے گا وہ اپنے کام لگے رہتے ہیں اسی اپنے کام لگے ہزار کوشش کرے زمانہ ہزار کوشش کرے زمانہ ہزار کوشش کرے زمانہ ہزار کوشش کرے زمانہ نہ ہم کو گمراہ کر سکے گا ہزار کوشش کرے زمانہ ہزار کوشش کرے زمانہ نہ ہم کو گمراہ کر سکے ڈیوڈ بھائی کہہ رہے ہیں کہ ویلکم تے میں ان واسطے کہہ رہا ہزار کوشش کرے زمانہ نہ ہم کو گمراہ کر سکے گا جو دل میں عشق نبی ہمارے جو دل میں عشق نبی ہمارے بسا ہوا ہے بسا رہے گا جو دل میں عشق نبی ہمارے بولو جو دل میں عشق نبی ہمارے
ہوا ہے جو دل میں عشق نبی ہوا ہے جو دل میں عشق نبی ہوا ہے بسا ہوا ہے بسا رہے گا نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے گا نواز رکھا ہے ہم کو اتنا کہ سر نہیں میرا اٹھنے پاتا نواز رکھا نواز رکھا نواز رکھا ہے ہم کو اتنا کہ سر نہیں میرا اٹھنے پاتا جو سر میرا پنج تن کے در پر جو سر پنج چھوڑا یار جو سر میرا پنج تن کے در پر جھکا ہوا ہے جو سر میرا پنج تن کے در پر جھکا ہوا ہے جھکا رہے گا جو سر میرا پر جیتن کے در پر جھکا ہوا ہے جھکا رہے گا نبی کی رحمت کا در ہمیشہ کھلا ہوا ہے کھلا رہے وہ نقش بندی ہو چشتی آیا کے سوروردی یہ ہے بھی ساڈے سے سارے سلسلے ہو نقش بندی کے قادری ہو چشتی آیا کے سوروردی یہ سلسلہ نور کا جو سارا چلا ہوا ہے چلا رہے گا یہ سلسلہ نور کو جو سارا چلا ہوا ہے چلا رہے گا اچھا میں یہ پڑھ لینا پھر میں پڑھا حیدر کے گھرانے کا میں حکمدار ہوگا حیدر کے گھرانے کا میں حکمدار ماشاء اللہ تنبیر صاحب حیدر کے گھرانے کا میں حکمدار ہوگا حیدر کے گھرانے کا میں حکمدار ہوگا حیدر کے گھرانے کا حیدر کے گھرانے کا میں حکمدار ہوں گا حیدر کے علی میں حکمدار ہوں گا حیدر کے گھرانے کا میں حکمدار ہوں علی علی حیدر کے گھرانے کا میں حکمدار رہوں گا عباس کا نوکر ہوں وفادار ہوں گا عباس کا نوکر ہوں وفادار ہاتھ چکو نا ہاتھ سجا عباس کا نوکر ہوں وفادار ہوں گا عباس کا نوکر ہوں وفادار ہوں گا عباس وعدہ ہے میرا آپ سے ہے بنت پیغمبر وعدہ ہے میرا
وعدہ ہے میرا آپ سے وعدہ ہے میرا آپ سے بنت پیغمبر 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 ਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਉਸ ਨਾਲ ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜੋੜ ਕੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ
قلعہ خیبر جا کے مولا علی سرکار دے چشمے تو راجی کے پانی پیتا ہے کہ ادھوں دا کچھ ہویا پہلے اسی بھی پڑھ دے سی لیکن پڑھن پڑھن چ فرق ہو رہا ہے کہ ادھوں دا فرق جڑا پیا حفیظ خان صاحب نے فرمایا علی بر کا زمانے علی بر کا زمانے تے کوئی پیر دکھاوے علی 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 مولا علی بر کا زمانے تے کوئی پیر دکھاوے نو علی باج محمد دا علی باج محمد دا ہاں علی باج محمد دا ہاں علی باج علی علی باد محمد دا علی باد محمد دا کوئی دین دکھا مینو علی باد کا زمانے دے کوئی پیر دکھا میں علی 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 مولا علی بر کا زمانے دے کوئی پیر دکھا میں علی باج محمد دا علی باج محمد دا کوئی پیر دکھا میں علی بر کا زمانے دے کوئی پیر بکھاوے علی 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 بر کا زمانے دے کوئی پیر بکھاوے اچھی ذات علی دیئے علی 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 دیئے علی دیئے اچھی ذات علی دیئے حد سجدہ چکو یار کسی چوکھے دا نارا نہیں میں مولا علی دا ذکر کر رہے ہیں حد سجدہ چکے اچھی ذات علی دیئے اچھی ذات علی دیئے علی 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 اچھی ذات علی دی علی دیئے اچھی ذات علی دیئے قائم
جتنی کسے دی بھی نہ علی جت کسے دی بھی او جاگیر میں کھا میں لوں علی بر کا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا میں علی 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 مدھا علی بر کا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا میں علی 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 مدا علی پر قزاما نیتے آپ اچ ولادت ہے نعرہ حیدر علی نعرہ حیدر علی نعرہ حیدر علی آپ اچ ولادت ہے مسجد چ شہادت ہے ہاں آپ اچ ولادت ہے مسجد علی برگ کسے دی بھی نا علی برگ کسے دی بھی توقیر بھی کھاوے لو علی برگ زمانے دے کوئی پیر بھی کھاوے لو علی برگ زمانے دے کوئی پیر بھی کھاوے لو علی بر کا زمانے دے کوئی پیر بھی کھا اور ایدے نال ایک جڑواں کلام میں تم کیا سی اینا دی فرمائش ہے ایدے نال میں ایک جوڑ کے سناواں گا کی ہر جاتے جی کیتی ہر جاتے جی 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 ہر جاتے جی کیتی اور تانوں کچھ یاد آ جائے گا ڈنگ کھا کے میں سیکھی ہر جاتے جی کیتی اور میں کلام دا پیار چاہیے اور تہاڈی ہاتھ چوں کے سواڑ دا چاہیے یار ہر جاتے واہ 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 جو کاری صاحب نے تار چھیڑی ہے نا جی ہر بندہ نقشبندی کا سبحان اللہ پھر پھر سانو بھی ٹینشن بڑھ رہی ہے کیویں ابو بکر صدیق ہے یار ایسا یار غار دی یاری دے کیا کہنے چایا کدھر تے لاڑا دو جگ دا کدھر ایسی سواری دے کیا کہنے ڈنگ سب دا کھا کے وی چپ بیٹھے تیری تابعداری دے کیا کہنے ہر جاتے جی کیتی ادب امت نو آقا ادب امت نو آقا دسکھایا صدیق اکبر کلا رتبہ رب کولو ہے پایا صدیق اکبر ہاں کلا رتبہ رب کولو ہے پایا صدیق اکبر سرکار تو سب کچھ ہی سرکار تو سب کچھ ہی ہے لٹایا صدیق اکبر کنا رتبہ رب کو دو ہے پایا صدیق اکبر مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر ابو بکر مصطفیٰ کا ہم سفر ابو بکر گلی گلی نگر نگر ابو بکر ابو بکر گلی گلی نگر نگر ابو بکر ابو لٹایا جس نے اپنا گھر ابو بکر ابو بکر لگا نعرہ چھوم کر
ابو بكر ابو بكر ابو بكر دیدار نبی رج کے او تو پایا صدیق اکبر کنا رتبہ رب کولو ہے پایا صدیق اکبر کنا رتبہ رب کولو ہے پایا شانِ صحابہ زندہ باد مرشد دے والے نا جڑا تسی پڑھے اللہ دے پال نام لے لگی ہے اے لازمی ایک شعر سنو اچھا داؤد صاحب نے بھی وہی کہہ کے یہ سب شیطان نے تے پہلے میں تیرے پڑھ لینا کیونکہ وہ جڑی نعت ہے وہ ذرا مزے نال سرور نال پڑھن والی بھی ہے تے سنن والی بھی ہے سبحان اللہ او دے تے او دے نال اپا ماں دی شان جوڑ کے تے ختم کراں گے لیکن اس تو پہلے اے دو کلام میں پیش کر رہا ہاں میں لج پانا ساڈی چولی امل و خالق وسیلہ نام تیرے دا ساڈی چولی امل و خالق
لي ماني وامنا مرشد اوچا ماني ما ميرا مرشد اوچا ماني ما مهري بالا اوچا ماني ما ميرا مرشد اوچا ماني ما ميرا مرشد اوچا اوچيا دسان ناي صدقے جا اینا اونچے تو جنہ صدقے جا اینا اونچے تو جنہ نیوے آلا لنیبا او در مرشد دا خانہ کعبہ در مرشد دا خانہ کعبہ در مرشد دا خانہ تسی مرشد آلے ہونا ہاتھ چوکے کو نا خانہ کعبہ در مرشد خانا کعبہ تر مرشد دا خانا کعبہ تر مرشد دا خانا کعبہ حج ضروری کریے تقوی دا محبوبا والا تقوی دا محبوبا والا چلتا وارا ملی یہ تر مرشد دا خانا کعبہ تر مرشد دا خانا کعبہ تر مرشد دا خانا کعبہ تر مرشد دا باہج ضروری کریے تقوی رکھ محبوبا تقوی رکھ محبوبا بالا چل دوارا ملی کہ جو کوئی جس دا عاشق ہوتا کوئی جو کالی صاحب انہاں نوں ہو کے جاندا ہے میں کہ انہاں نوں ویکھ کے تینوں بھی ہو جاندا ہے جو کوئی جس دا عاشق ہوتا جو کوئی جس دا عاشق ہوتا جو کوئی جس دا عاشق ہوتا گلی اسے دی کرے دا جو کوئی جس جو کوئی جس دا عاشق ہوتا گلی اسے دی کرے دا سو سو مکر بہانے کر کے مرنے اس دے مردا سو سو مکر بہانے کر کے مرنے اس دے مردا سو سو مکر بہانے کر کے مرنے ہو سیدھے مرے دا سو سو مکر بہانے کر کے مرنے ہو سیدھے مرے میں گڈی ہاتھ ڈوری خسم دے خسم دے جی رکھے اوے لڑا کیونکہ واجب نہیں
شريعت اندر اے مندا خصم نو کہنا کیونکہ جیڑیاں گڈیاں آپ پہ اڈیاں جیڑیاں گڈیاں جیڑیاں گڈیاں آپ پہ اڈیاں کدے نہ چڑھن اچھایا سو سو چنگیاں اڈیاں جو سایا آپ چڑھایا اوے ہو گڈیاں چنگیاں اڈیاں دشمن مرے خوشی نکلیے اونا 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 دشمن مرے خوشی نکلیے سجڑوں دی مر جانا اور دی گل تے دن گیا محمد اے اور ڈکنو ڈب جانا ڈی گرد دن گیا محمد اے اور ڈکنو ڈب جانا دعا منگے کرو سنگیو کتے مرشد نہ رس جا جنا دے پیر رس جاندے جنا دے پیر رس جاندے او جو دے جی مرے رے میں لج پالا دے لڑ لکیاں میں لج پالا لج پالا دے لڑ لکیاں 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 میں لج پالا دیکھ رہے رہے اسے دے رہے
کسے آ لج بالا تے لڑ لگیاں میں لج بالا تے لڑ لگیاں میرے دو غم پر لو جی آخری تیرا کلام ہے میں انشاءاللہ اگے بھی جڑے پروگرامز میں ہنگے تے ہمیشہ ہی خان ہاؤس دے وچ ایسا دا بن جاندا ہے تے مینوں ہری سجاد سر نے کلام لکھے او ماں دی شان دے نال ہی میں اٹیچ کراں گا ایک شعر جڑا کہ ابھی صاحب نے میں وعدہ کیتا سی شروع وچ تے ہن تے اینڈ دا وی اینڈ ہو گیا ابھی سونا مائی تے ہاں او ذرا کلام بڑا محبت نال ذرا سرور نال سنن والا ہے اس میں دو شعر دے پڑھنے ہیں ہے بے صبری بڑی دل نو دعا منگے او صبر ہے بے صبری میں چاہنا تو آرام آرام سنانا ہے ہے بے صبری بڑی دل نو سبر ہے بے صبری بڑی دل دعا منگو سبر جڑے مکھ دی سکھ سانوں او مکھ شالا نظر آوے جنے مکھ دی ہے سکھ سانو او مکھ شالا نظر آوے ہے بے صبری بڑی دل نو دعا منگو سفر آئے بے سفری بڑی دل نو دعا منگو سفر آئے ابو ویوب تیغانو میری کلی بھی سچ ویسی ابو ویوب تیرا میری کلی بھی سچ ویسی او شاہ سارے رسولاں دا او شاہ سارے رسولاں دا قدیمے بکھریا او شاہ سارے رسولاں دا قدیمے بکھریا ہے بے صبری بڑی دل نو دعا منگو صبر آوے اور مرن تو بعد اے حاکم اے باطن وچ تمنا ہے کہ جدے لئی مرن کے آیا جدے لئی مر کے آیا او وچ ملنے قبر آئے جدے لئی مر او جدے لئی مر کے آیا او وچ ملنے قبر آئے مرن تو بعد
دل وچ تمنا ہے کہ جدے لئی مر کے آیا او وچ ملے قبر آوے ہے بے صبری بڑی دل نو دعا مانگیو صبر آوے جڑے مکھ دی اے سکھ سانو او مکھ شاہ نظر آوے اکھاں دے اتھرو یقین کرو کہ اللہ تعالی دی بارگاہ وچ دعا اے کہ اونج نہیں آندے جو دی رحمت ہوے تے آندے منگ دی رہندی سی جو دعا میں لئی سر تے کر کے رکھ دی چھاواں انج دیاں خاص بہاراں کیویں بھل جاواں دل دے چین قراراں نوں کیویں بھل جاواں ماں دے لاڈ پیاراں نوں کیویں بھل جاواں ماں دے لاڈ پیاراں بھول جاواں ماں دے لاڈ پیاراں کیویں بھول جاواں دل دے چین قراراں کیویں بھول جاواں منگ دی رہندی سی جو دعاواں میرے لئی سر تے کر کے